بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین کو قرآن مجید قرآن حمید حکم ارشاد فرمایا نماز کے حوالے سے ان سلاتہ کانت المعنینہ کتاب ابوتا فرمایا کہ بے شک نماز جو ہے مسلمانوں پر فرض کی گئی ہے وقت کے حساب سے جس نماز کا جو بھی وقت ہو چاہیے مومن کو مسلمان بنتے ہو کہ وہ اسی وقت کی نماز کو ضرور ادا اس آیات مقدسہ میں وقت کی طرف اشارہ کیا گیا ہے گویا کہ مسلمان جو ہے وہ اپنی نماز کے وقت کے اندر نماز کو ادا کرتا ہے نماز کے اندر سستی نہیں پھر اللہ تبارہ کا وطالہ اللہ جلال اپنی لاریب کتاب کے اندر اس شخص کی بھی بات کو بیان کیا جسے کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرشتے اس بندے کو پکڑ کر جہنم کی طرف لے جا رہے ہوں گے تو ان سے لوگ پوچھیں گے کہ آپ کو کس وجہ کی بنیاد پر جہنم لے جایا جا رہا ہے ما اللہ کا فی سکا کیا وجہ ہے کیا بنیاد ہے جس کی وجہ سے آپ کو جہنم کی طرف لیا جا رہا ہے تو وہ بندے جو ہیں جنہیں جہنم کی طرف لے جایا جا رہا ہوگا وہ جواب دیں گے لم نل مسلم کہ ہم نماز نہیں ادا کرتے تھے اس وجہ سے آج ہم جہنم کی طرف جا رہے ہیں گویا کہ نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے کل قیامت کے دن جو ہے بہت سارے جہنم کی طرف نماز کی فضیلت کے حوالے سے صحیح مسلم شریف کی حدیث مبارکہ مخوٹ کرنے جا رہا ہوں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ سے مر آپ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارت فرمایا بین العبد و بین القفر ترک السلاة فرمایا کہ بندہ مومن اور کافر کے درمیان صرف فرق کرنے والی جو چیز ہے وہ نماز کو ترک کر دیں نماز کو چھوڑ دیں بندہ مومن اور کافر کے درمیان جو چیز حائل ہے وہ یہ ہے کہ نماز ادا جب اذان دی جائے تو بندہ مومن جو ہے وہ نماز پڑھنے کے لیے جاتا ہے اور جو کافر ہے وہ نماز کو کر دیتا ہے یہ ایک ہی چیز ہے جو بندہ مومن اور کافر کے درمیان فرق کر سنانے ابن ماجہ شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے انا رضی اللہ عنہ تعالیٰ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں اعلیٰ اوسنی خلیل فرمایا کہ مجھے میرے خلیم میرے دوست مجھے وسیعت فرمائی وہ دوست کون ہیں میرے اور آپ کے نبی اخر نبی صلی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے وصیت فرمائی نصیحت کی اللہ تشریح کا بلّہ کی سیاح ان کو تیعتا و حر حرکھتا فرمایا دردہ ہمیشہ یاد رکھنا اس رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہ کر اگرچہ تجھے کاٹ دیا جائے یا تجھے جلا دیا فرمایا کہ موت بھی قبول کر لینا لیکن اس پروردگار کے ساتھ کسی کو شریک رکھے پہلی وسیعت یہ اس کے بعد دوسری فرمائی سلاطن مکو بتا متعمدا فرمایا کہ اے ابو دردہ دوسری وصیت یہ ہے کہ ہمیشہ یاد رکھنا کبھی بھی فرض نماز کو جان بوجھ کر نہ چھوڑنا فرمایا من کہا متعمد فقط مریت من ذمت فرمایا کہ جو شخص جان بوجھ کر نماز کو ترک کر دیتا ہے فرض نماز کو ترک کر دیتا ہے تو اس بندے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو ذمہ کرم ہے وہ اٹھ جاتا ہے اور یہ بھی حدیث مبارکہ ہے سونا نے دارمی شریف کے اندر بھی موجود ہے اور صحیح ابن حبان کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے اور امام احمد بن حبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی مسند کے اندر اس ناد صحیح کے ساتھ اس حدیث مبارکہ کو روایت کیا ہے ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پاک روایت ہے آپ فرماتے ہیں ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہو زکرہ زکرہ صلاة یوم کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک مرتبہ نماز کے حوالے سے ذکر فرمایا نماز کی فضیلت کے حوالے سے اور ساتھ فرمایا من حفظ نورا فرمایا جو بھی شخص نماز پر حفاظت کرتا ہے نماز کو صحیح طریقے سے ادا کرتا ہے تو اس شخص کے لیے کل قیامت کے دن نور بھی ہوگا اور دلیل بھی اور پھر آگے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَمَن لَمْ يُحَافِظْ عَلَيْهَا لَمْ تَكُلْ لَهُ نُورًا وَلَا نِجَاتًا وَلَا بُرْحَانًا وَقَانَ يَوْمَ الْقِيَانًا فرمایا کہ اور جو شخص نماز کی حفاظت نہیں کرتا گویا کہ نماز ادا نہیں کرتا کسرت کے ساتھ نماز کو ترک کرتا ہے تو فرمایا کل قیامت کے دن نہ اس کے لئے نور ہوگا اور نہ اس شخص کی نجات ہوگی اور نہ ہی اس کے لئے کوئی اور ساتھ یہ بھی فرمایا, فرمایا فرمایا کہ وہ کل قیامت کے دن فرون کے ساتھ اور فرعون کے ساتھ اور, کے ساتھ اور بن خلق یہ سب جو ہیں یہ رب کے دشمن ہیں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دشمن ہیں کل قیامت کے دن یہ ان کے ساتھ اب کون چاہتا ہے کہ وہ رسول عبد صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے ساتھ اس کا حشر کے دن وہ ٹھہرا ہو ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ ہمارا جو حشر کے دن جب ہم سے حساب و کتاب لیا جائے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پڑوسی ہوں ہماری اور یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ یہاں تو بہت ساری پارٹیاں بنی ہوئی ہیں لیکن کل قیامت کے دن صرف دو پارٹیاں رہ جائیں ایک وہ جو رسول اقدر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور دوسرا وہ جو رب کے دشمن ہوں گے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارکہ میں یہ فرمایا فرمایا کہ جو نماز کی حفاظت نہیں کرتا وہ کل ہمارے ساتھ نہیں ہوگا بلکہ رب کے جو دشمن ہیں وہ ان کے ساتھ ہے رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے حدیث مبارکہ کے بعد اب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین کے اقوال و تابعین اور بزرگان دین کے بھی احوال کی ذکر کریں اب حضرت عبداللہ بن شقیق یہ تابعی ہیں رضی اللہ وطلعہ. ان کی ملاقات جو ہے مختلف صحابہ کرام اللہ بھی ان کے ساتھ بھی ان میں سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ حضرت علی اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بھی اور ام المن حضرت ارشد الصبی طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ سے ان کی ملاقات ہوئی یہ فرماتے ہیں اصحاب محمد صلی اللہ تعالی علیہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام جو تھے فرمایا کہ وہ اعمال میں سے کسی چیز کو چھوڑ دینے کو کفر نہیں سمجھتے صرف نماز کے ترک گویا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی صحابہ کرام کا یہ عمل رہا کہ وہ نماز کے ترک کر دینے کو جو شخص نماز کو ترک کر دیتا تھا اس کو کافر سمجھے اور یہی حدیث مبارکہ جو ہے جامع ترمزی شریف کتاب الایمان کے اندر باب ما جا فی ترک سلاد کے اندر حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار چھ سو بائیس یہ جو میں نے حدیث پاک بیان کی ہے یہ جامع شریف کے اندر موجود امام موردی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فی تعظیم قدر سلاد کے اندر یہ حضرت علی المرتضی شریف خدا رضی اللہ تعالیٰ قول مبارک جو ذکر قال علی جم آپ فرماتے ہیں کہ مولا علی مشکل کشار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک اور یہ قول مبارک ہے مروی ہے آپ فرماتے ہیں من ترک السلاة واحدتا متعمدا فقد بریا فقد بریا من اللہ و بری کہ جو بھی شخص ایک نماز کو بھی جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ذمہ کرم سے نکل جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ جو ہے اس سے اپنا ذمہ کرم ہے وہ اٹھا گویا کہ اس وقت تک انسان بندہ مومن اللہ تبارہ کا وہ تعالیٰ کے ذمہ کرم میں رہتا ہے جب تک جب تک وہ نماز پابندی کے ساتھ اٹھاتا ہے جب بھی ایک نماز کو ترک کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا جو ذمہ کرم ہے وہ اس سے اٹھتا ہے حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص بے نمازی ہے اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کیا جائے اس لیے کہ وہ مرنے کے بعد بھی اس قابل نہیں ہے کہ اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن مولانا رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارہ کا وطالہ اللہ جلا ناراضگی کا یہ بھی عالم ہے کہ اللہ تبارہ کا وطالعہ بندے کو بہت کچھ عطا فرماتا ہے اس کو صدی کی توفیق نہیں عطا فرماتا کہ وہ بندہ جو ہے اپنے رب کے زور آ کر سجدہ ریز ہو جائے فرمائے یہ توفیق جس سے اٹھا لیتا ہے گویا کہ اس سے رب اللہ حضرت شیخ سعدی شرازی رحمت اللہ تعالیٰ ہیں کہ بے نمازی کو قرض نہ دو اس لیے کہ وہ رب کا قرض نہیں ادا کرتا اگر تم اسے قرض دو گے تو وہ تمہارا قرض کیسے ادا کرے حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بہت خوب ہی جملے ارشاد فرمائے آپ نے فرمایا کہ جس شخص کو یہ سعادت نصیب ہو کہ وہ پانچ وقت کی نماز ادا کرتا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ شکرانے کے طور پر چھٹی نماز تحج بھی کی ادا کیا کرے میرے پروردگار تو نے مجھے اس پرفتن دور کے اندر پانچ وقت نماز پڑھی